بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ فیصل ہلز ایگزیکٹو بلاک سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ایک بڑی خوشی کی خبر ہے الحمدللہ۔ فیصل ہل ایگزیکٹو بلاک میں ہم اپنا 5 مرلہ کی کنسٹرکشن سائٹ سٹارٹ کر رہے ہیں۔ فیصل بھائی ہیں یو کے سے، یہ ان کا گھر بننے جا رہا ہے اور الحمدللہ یہ پروجیکٹ جو ہے اینڈرائڈ پراپرٹیز کرنے جا رہی ہے۔ آپ کو میں پلاٹ کا نمبر بتا دیتا ہوں، آپ کسی بھی ٹائم وزٹ کر سکتے ہیں اور میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ پروجیکٹ 1123 نمبر ایگزیکٹو بلاک کا اپنی مثال آپ ہوگا۔ جتنے بھی کانٹریکٹرز ہیں فیصل ہلز کے اندر، جتنے بھی ڈیولپرز اس ٹائم کام کر رہے ہیں، میں ان کو چیلنج کرتا ہوں، جس نفاست سے یہ گھر بنے گا فیصل ہلز کے اندر 5 مرلہ کا ایسا گھر نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہ سمپل ایلیویشن ہے، کوئی ماڈرن ایلیویشن نہیں ہے۔ سمپل ایلیویشن کے اندر میں آپ کو بنا کے دکھاؤں گا کہ ہمیں کیسا گھر ہم بنا سکتے ہیں۔ لوگ ماڈرن کی طرف جاتے ہیں، لوگ سپیس ضائع کرتے ہیں، لیکن انشاءاللہ اس پلاٹ کے اندر میں 1 فٹ بھی سپیس جو ہے ضائع نہیں ہونے دوں گا۔ آج کل میں دیکھ رہا ہوں فیصل ایگزیکٹو بلاک کے اندر ایک نیا ٹرینڈ آیا ہے جی، ماڈرن گھر بنانا ہے۔ ماڈرن گھر کے چکر میں ایک روم بناتے ہیں 5 مرلہ اور ساری سپیس ضائع۔ اس ڈبل یونٹ کے اندر سپیس ضائع نہیں ہوگی۔ باقی میں ہمیشہ سے ایک چیز کہتا ہوں کہ اینڈرائڈ پراپرٹیز آپ کو پراپرٹی کے ساتھ ساتھ، پلاٹس کے ساتھ ساتھ آپ کو کنسٹرکشن کی سروسز بھی دیتی ہے، اور ہم کبھی بھی اس چیز پہ آپ نے یقین رکھنا ہے ہمارے اوپر، کوالٹی پہ کوانٹٹی پہ کمپرومائز نہیں ہوگا۔ لوگ یہاں پہ ریٹ سستا دے دیتے ہیں لیکن پھر کوالٹی پہ کمپرومائز کرتے ہیں، کوانٹٹی پہ کمپرومائز کرتے ہیں۔ ہمارے اندر یہ چیز آپ بالکل بھی نہیں دیکھیں گے۔ میں نے ہمیشہ سے ایک بات کی کہ ایکسپیرینس بندے سے گھر بنایا کریں۔ ایکسپیرینس بندہ ہو، انجینئر بے شک نہ ہو، میں الحمدللہ سول انجینئر بھی ہوں، ایکسپیرینس بھی ہوں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ میرے سے گھر بنوائیں، لیکن جب بھی گھر بنوائیں ایکسپیرینس بندے سے بنوائیں۔ یہاں پہ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ لوگوں کے گھروں کے اندر کریکس آئے ہیں، اسی وجہ سے آئے ہیں کہ لوگوں نے جو ایکسپیرینس بندے سے گھر نہیں بنوایا۔ مجھے یقین کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ ایسے کانٹریکٹرز بھی ہیں جن کو 1 فٹ کے اندر انچ کا نہیں پتا اور 1 انچ کے اندر سینٹی میٹرز کا بھی نہیں پتا، اور وہ یہاں پہ گھر بنانے لگے ہوئے ہیں۔ خود جو ہے گھر کانٹریکٹ پکڑ لیتے ہیں، کانٹریکٹ پکڑ کے جی آگے کسی کو پروجیکٹ دے دیتے ہیں، خود سکون سے اپنا حصہ رکھ لیتے ہیں اور خود سکون گھر بیٹھتے ہیں، اور پروجیکٹ جو ہے اگلا کانٹریکٹر بنا رہا ہوتا ہے، اور وہ پروجیکٹ پھر آپ کا کیسے بننا ہے آپ یقین تو کر لیتے ہیں، وہ آپ کو اس چیز کا بخوبی اندازہ ہوگا۔ اس پروجیکٹ کی انشاءاللہ میں آپ کو ویکلی اپڈیٹ دوں گا۔ باقی بھی میرے جتنے پروجیکٹس بننے ہیں آپ آئیں، پہلے وزٹ کریں، اس کے بعد آپ فیصلہ کریں کہ آپ نے پروجیکٹ میرے سے بنوانا ہے یا کس سے بنوانا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا مجھ سے آپ آئیں پہلے کام دیکھیں، اس کے بعد یہ نہیں کہ مجھے بتا کے آئیں، میرے نہ ہوتے بھی میرا پروجیکٹ کسی بھی ٹائم وزٹ کر سکتے ہیں۔ میں نے آپ کو پروجیکٹ کا نام بتا دیا ہے، پروجیکٹ کا آپ کو نمبر بتا دیا ہے، کس نمبر پہ پروجیکٹ بننے جا رہا ہے۔ اور فیصل ہلز میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ انشاءاللہ اپنی مثال یہ پروجیکٹ خود ہوگا۔ تو باقی انشاءاللہ مزید آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ یہ پروجیکٹ جس طرح بنے گا، جس طریقے سے بنے گا، انشاءاللہ آپ کو ویکلی اپڈیٹس دیں گے۔ باقی مزید جو ہے ہماری پروجیکٹ جتنے بھی بن رہے ہیں فیصل ہلز کے اندر، وہ بھی آپ سے چیزیں شیئر کرتے رہیں گے۔ اسکرین کے نیچے دیے گئے نمبر کے اوپر کسی بھی ٹائم رابطہ کر سکتے ہیں۔ 5 مرلہ کے گھر پہ کتنا خرچہ آتا ہے، 7 پہ 10 پہ آپ کو مکمل انشاءاللہ انفارمیشن پروجیکٹ کے ساتھ ساتھ دیتے رہیں گے کہ فیصل ہلز اور B17 کے اندر آج کل جو پروجیکٹ بن رہے ہیں کتنا خرچہ آتا ہے۔ تو یہ تھی جی آج کی اپڈیٹ۔ تو باقی اینڈرائڈ پراپرٹیز آپ کسی بھی ٹائم میرا آفس وزٹ کر سکتے ہیں، میری سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ سے ایسی ملاقات بھی رہے گی۔ تو مزید آپ کو اپڈیٹس بھی دیتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔